قرآن سے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں کہ جس سے آپ کی شادی بھی ہو جائے اور آپ کے کاروبار میں بھی اضافہ ہو جائے. یعنی اگر آپ نے پیغام نکاح بھجوایا ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 73 اور 74، اور اگر مال تجارت میں آپ رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کے کاروبار میں اضافہ ہوگا. اور ساتھ ہی صدقہ کیجئے، یعنی گوشت گھر میں پکائیے اور بیواؤں، غریبوں اور ضرورت مند لوگوں میں، غربا میں تقسیم کیجئے اپنی حیثیت کے مطابق. انشاءاللہ اللہ آپ کا رشتہ بھی اچھا کرے گا اور آپ کے کاروبار میں بھی اضافہ کرے گا انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خد اللہ ان یؤتا احدم مثلا ما اوتیتم او یحاجوکم عند ربکم قل ان الفضل بید اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ واسع علیم یختص برحمتہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. تین مرتبہ پڑھیے اور صدقہ پر دم کیجئے اور غربا میں تقسیم کریں. He who has proposed marriage to someone, then recite this verse on a piece of paper and tie it to his arm. Inshallah, his proposal will be accepted. A businessman may also tie it to his forearm to succeed in business. According to the status, recite this verse. According to the status, recitation on the meat and distribute it after cooking among the widows, orphan and needy people.